یہ آزادار کے آنسو، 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 یہ آزادار کے آنسو۔ کیا بتاؤں میں زمانے کو فضیلت ان کی، چند قطرے ہیں مگر خوب ہے عزت ان کی، بحر عالم سے کہیں زیادہ ہے وسعت ان کی، مجلس شاہ میں بہنا ہے عبادت ان کی، چشم پر درد کی توقیر بڑھا دیتے ہیں، رونق کے مجلس شبیر بڑھا دیتے ہیں۔ آج کہتا ہے زمانہ جو انہیں عشق عزا، یہ لقب مجلس سرور کے سبب ان کو ملا، ساری دنیا میں کوئی مثل نہیں ہے ان کا، نہ کسی اور نے پایا کبھی ایسا رتبہ، پرسداری کی روایات کا عنوان بنے، ہاں آزاداری شبیر کی پہچان بنے۔ یہ آزادار کے آنسو، یہ آزادار کے آنسو، یہ آزادار کے آنسو، یہ آزادار کے آنسو، ہے آزادار کی آنکھوں سے تعلق ان کا، منتظر رہتے ہیں ہر وقت برائے پرسا، قدرتن پایا ہے ان سب نے سلیقہ ایسا، نام شبیر سنا آنکھ سے اخراج کیا، زیغم ساقی کوثر کے پرستار ہیں یہ، ان کو نسبت ہے وفاؤں سے وفادار ہے یہ۔ یہ آزادار کے آنسو، یہ آزادار کے آنسو، یہ آزادار کے آنسو، یہ آزادار کے آنسو۔ انگنت وصف ہے ان کے غم سرور کی قسم، ان کو اللہ نے بخشا ہے عجب جاہ و حشم، حضرت جعفر صادق سے روایت ہے رقم، جو غم شہ میں بہائے گا وہ جائے گا ارم، اپنی تقدیس کا اعجاز دکھا سکتے ہیں، آگ ایک پل میں جہنم کی بجھا سکتے ہیں۔ یہ آزادار کے آنسو، یہ آزادار کے آنسو، یہ آزادار کے آنسو، یہ آزادار کے آنسو، یہ وہ آنسو ہیں جو ہر ایک کی قسمت میں نہیں، صاحب دولت و قوت کی طاقت میں نہیں، یہ نگینے کسی تاجر کی تجارت میں نہیں، جز آزادار کسی اور کی بیعت میں نہیں۔ آج بھی حر کی طرح بر سر پیکار ہے یہ، مجلس شاہ سے منصوب ہے مختار ہے یہ۔ یہ آزادار کے آنسو، یہ آزادار کے آنسو، یہ آزادار کے آنسو، یہ آزادار کے آنسو۔ جب بھی ہوتا ہے سرے مجلس سرور گریا، اشک آنکھوں سے بہاتے ہیں سبھی اہل عزا، چن کے لے جاتی ہیں رومال میں اپنے زہرا، اور یاسر یہی کہتی ہے بس دعا ہو بکا، یہ وہ آنسو ہے نہیں ہے کوئی جن کا ہم سر، زخم شبیر پہ لگتے ہیں یہ مرہم بن کر۔ یہ آزادار کے آنسو، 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 یہ آزادار کے آنسو۔